अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं एम्बेसडर अब्दुल बासित और वीडियो लिंक के जरिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कमर जमान कायरा साहब। आज 10 अप्रैल 2023 से आज से ठीक 50 साल पहले पाकिस्तान का पहला मुतफिका आइन मंजूर किया गया, जिसको 1973 का आइन कहते हैं। इस आइन को पाकिस्तान की तारीख में मुतअद्दिद मरतबा पामाल किया गया, इसमें तब्दीलियों की कोशिश की गई और फिर इस आइन को बहाल किया गया 18वीं तरमीम के बाद। उसके बाद भी मुख्तलिफ तरमीम हो चुकी हैं। आज 50वीं सालगिरह है पाकिस्तान के पहले मुतफिका आइन की। पाकिस्तान की जमहूरी सियासी जमातें ये इत्तफाक करती हैं कि इस ज़ाब्ते के तहत मुल्क को चलाना है, लेकिन आज बदकिस्मती से पाकिस्तान में सियासत हो रही है आइन के नाम पर। सियासत इस बुनियाद पर भी हो रही है कि हर सियासी जमात अपनी मर्जी से आइन की तशरीह कर रही है। आइन की तशरीह करना दरअसल किसका काम है? इस हवाले से आज एक करारदाद भी मंजूर हुई। एक खुसूसी इजलास हुआ पाकिस्तान की पार्लियामेंट में, जिसमें पाकिस्तान के आइन के हवाले से और आज के दिन को यौम दस्तूर करार देने के हवाले से एक करारदाद मंजूर की गई। इसके अलावा ज्वाइंट सेशन हुआ पार्लियामेंट का और उसने सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर्स एक्ट जो है उसको मुतफिका जो है वो उसको मंजूर कर लिया। इसके अलावा कौमी असम्बली का इजलास, सेनेट का इजलास, ये सब कुछ होता रहा। इंतहाई हंगामा खेज दिन था और दिन के आखिर में हमें पता चला कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं उनकी जानिब से स्पीकर कौमी असम्बली, चेयरमैन सेनेट और पार्लियामेंट्री अफेयर्स जो मिनिस्ट्री है उसको और वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को ख़त लिखा है, जिसमें उन्होंने कुछ तरामीम तजवीज़ की हैं। अब क्या पाकिस्तान में जो ख़ास तौर पर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ जो तहलील शुदा हैं वहाँ पर इलेक्शन हो पाएगा या नहीं, इसके हवाले से हम अपनी डिबेट का आगाज़ करेंगे। अस्सलाम वालेकुम कमर जमान कायरा साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? कायरा साहब जो है वो उनके साथ हमारा राब्ता जो है वो बहाल हो रहा है, उनके साथ इसके हवाले से बात करेंगे। आज बड़ी बात हुई बासित साहब, जिस वक्त असम्बली का इजलास हुआ पार्लियामेंट में और उसके अलावा मुतफिक जो जॉइंट सेशन है वो भी हुआ, सेनेट का इजलास भी हुआ। एक बात हमें समझ आ गई है बासित साहब, इलेक्शंस जो हैं वो नहीं होने जा रहे। आप ठीक कहते थे। थैंक यू वेरी मच। आप क्या बहस करें इस पे? नहीं, बहस की बात नहीं है। बात यह है बासित साहब कि आज जो करारदाद मंजूर की गई है उस करारदाद का पहला जुमला जो है वो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं। करारदाद में कहा गया है कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की गोल्डन जुबली मनाते हुए ये कन्वेंशन करार देता है कि पाकिस्तान के दस्तूर में दर्ज है कि हाकमियत सिर्फ अल्लाह ताला की है और उसके दिए हुए इस इख्तियार को पाकिस्तान के अवाम अपने मुंतखब नुमाइंदों के जरिए अल्लाह की मुतय्यन करदा हुदूद के अंदर रहकर इस्तेमाल करेंगे। कायरा साहब, अस्सलाम वालेकुम, आवाज आ रही है आपको? हेलो, अस्सलाम वालेकुम कायरा साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है सर। एक तो बड़ी मस्बत बात हुई आज, आपकी पार्टी के जो शरीक चेयरमैन हैं आसिफ अली जरदारी साहब, उन्होंने मुज़ाकरात जो है उसकी बात की है और मुज़ाकरात भी ऐसे कि जो मशरूत ना हो, लेकिन उन्होंने कहा उसके लिए अपोजिशन को जो है वो वज़ीर आज़म के पास आना पड़ेगा क्योंकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं। और मैं आगाज़ में इसकी बात कर चुका हूँ। इन दोनों मामलात के ऊपर आपसे बात का आगाज़ करेंगे। पहले तो आप मुझे ये बताइए कि क्या वाकई पीपल्स पार्टी कन्विंस करने में कामयाब हो गई है मुस्लिम लीग नवाज़ को कि बातचीत कर ली जाए इमरान खान साहब से? देखिए, हो गई है के बारे में तो मैं कह नहीं सकता, लेकिन हमारा 3-4 दिन पहले हमारी जो कोर कमेटी की मीटिंग हुई थी उसमें भी हमने यही एलामिया जो जारी किया था, यही हमने फैसला किया था कि हम अपने इत्तेहादियों को कन्विंस करेंगे कि हमें मुज़ाकरात का रास्ता नहीं बंद करना चाहिए। भले इमरान खान साहब का रवैया इंतहाई नामुनासिब, इंतहाई सख्त रहा, बदज़बानी रही, गाली गलोच रही, लेकिन फिर भी जमहूरियत के अंदर डेड लॉक्स नहीं बनने चाहिए और हमें अपने माजी के तजर्बों से सीखा हुआ है, हमें ही बर्दाश्त करना चाहिए। उससे पहले बिलावल साहब ने असेंबली में कहा, उन्होंने कई मौके पे कहा और आज उसी का इयादा किया, पहले बिलावल साहब ने और फिर जनाब आसिफ जरदारी साहब ने, और वो अपने तजर्बे की बुनियाद पे भी यही कह रहे थे कि हमें अल्टीमेटली मुज़ाकरात की टेबल पे ही आना पड़ेगा, आना चाहिए। और जो बात उन्होंने कही कि अपोजिशन को वजीर आजम से बात करनी होगी, वो एक तो देखे ना, माजी में भी खान साहब कहते रहे कि मैं एस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहूंगा, मैं फलां से करना चाहूंगा, या अगर वो कहें कि जी मैं
मैं भी टीम सी टीम करूंगा, मैं फला जमात से करूंगा। मकसद उनका यह है कि डिसीजन मेकिंग हमारे वजीर आजम की है। वजीर आजम साहब अगर कोई कमेटी नामजद कर देंगे तो उनके साथ मुज़ाकरात हो जाएंगे और उनकी अप्रूवल से ही फाइनल फैसले होने हैं। ये बात उन्होंने अपने एक इत्तेहादी के तौर पे कही है, लेकिन एक सीनियर के तौर पे, एक बड़े के तौर पे उन्होंने यही मशवरा दिया है कि डेमोक्रेसी डायलॉग के जरिए आगे बढ़ती है, डेडलॉक के जरिए। लेकिन कायरा साहब ये भी तो कहा जा सकता है कि पीपल्स पार्टी ने कोई स्पेड वर्क नहीं किया और पब्लिकली ये चीज़ें मेंशन कर रहे हैं, डायलॉग, तो मुस्लिम लीग को भी एक लिहाज से आप एम्बैरेसिंग सिचुएशन में डाल रहे हैं। तो ये भी तो एक लिहाज से इसको इस तरह भी इंटरप्रेट किया जा सकता है कि पीपल्स पार्टी पब्लिकली डायलॉग की बात क्यों कर रही है जब पीछे कोई काम अभी तक हुआ नहीं। देखिए, ये तो जिस तरह ख्याल के घोड़े जितना को दौड़ाता चला जाए। अगर कोई मुस्बत रंग में देखना चाहेगा तो उसको ये भी नजर आ सकता है कि इन तल्ख हालात में अगर कोई संजीदा बात कर रहा है और कह रहा है कि डायलॉग का रास्ता खोलो, और ये बात जमात की तरफ से मैं पिछले 6 महीने से कह रहा हूँ, मेरी जमात ने कभी भी डेडलॉक क्रिएट करने की बात नहीं की है। हमेशा उन्होंने ये कहा। बिलावल साहब, इससे पहले ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस आप उनकी स्पीच सुनिए, इससे पहले उनकी स्पीचेस सुनिए, बाहर उनके खिताबात या उनके इंटरव्यू सुन लीजिए, उसमें भी सब मुज़ाकरात की बातें की है, बर्दाश्त की बातें की है, टॉलरेंस की बातें की है। और यही टॉलरेंस मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने किया था और वो COD किया था। तो हम तो ये बातें बहुत अरसे से कर रहे हैं और आज पाकिस्तान जिन मसाइल का शिकार है, हमें अपने साथियों को, अपने इत्तेहादियों को इस बात पे कन्विंस करना, हम उनके साथ हैं, लेकिन हम उनको ये कह रहे हैं और कहेंगे और कन्विंस करेंगे कि हमें मुज़ाकरात की तरफ जाना चाहिए। इस वक्त अदालत के अंदर जो माहौल है और अदालत का दीगर जो माहौल है बाहर, उसको भी देखना है। सियासतदानों के अंदर जो माहौल है उसको भी देखना है। इकोनॉमी के अंदर जो माहौल है उसको भी देख के चलना है। और हम ग्रेजुअली डिक्लाइन करते करते बड़े खतरनाक लम्हों पे जा चुके हैं। अगर इस वक्त भी हम एक दूसरे को पिछाड़ने के चक्कर में लगे रहे तो फिर खुदा न खास्ता कोई इररिपेयरेबल लॉसेस ना हो जाए। डायलॉग टू व्हाट पर्पस? इलेक्शन के हवाले से डायलॉग की आप बात कर रहे हैं कि लार्जर इश्यूज जो है उन पे बात करना चाह रहे हैं आप? देखिए, जब डायलॉग होगा ना जी, तो उसका कोई शर्त नहीं होगी। शरायत तो खान साहब पहले भी कहते थे, हम कहते थे शरायत के साथ नहीं, शरायत के साथ नहीं, लेकिन बहरहाल मुज़ाकरात जो होते हैं उसके लिए एक एजेंडा तय होता है। खान साहब का एजेंडा यकीनन ये होगा कि फौरी तौर पे इंतखाब हो, और हमारा एजेंडा ये होगा कि मेरा ख्याल है कि हमें एक ही वक्त में इंतखाब की तरफ जाना चाहिए। उसके लिए हमें फेयर एंड फ्री इलेक्शन का इनेकाद करने के लिए और क्या चाहिए, क्या करने की जरूरत है, ये सारे काम हैं जिसके ऊपर बातें होंगी। और मैं समझता हूँ, ये मेरी जाती राय है, मेरी जमात को कोई फैसला नहीं है, कि इस वक्त पाकिस्तान को फिर एक COD 2 की जरूरत है। पहले चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में जो बीबी शहीद ने दिया और मियां साहब ने उसको सिग्नेटरी थे, बाकी जमातें, उसके भी कुछ चैप्टर रहते हैं जिन पे अमल होना है। और आज के हालात में एक दोबारा उसी की सेकंड वर्जन देनी चाहिए, मुज़ाकरात करके हम एक ऐसा चार्टर दें जिससे इकोनॉमी के अंदर भी ठहराव आए, सियासत के अंदर भी ठहराव आए और पाकिस्तान आगे बढ़ सके। ये हमारा ख्याल है। उस पर खान साहब को भी ऑफर होनी चाहिए ताकि वो भी उसके सिग्नेटरी बने। आप इत्तेहादियों के साथ हैं और आपने कहा कि आप इत्तेहादियों के साथ हैं, और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो हैं वो ये कहते हैं कि पहले इमरान खान माफ़ी मांगें फिर बातचीत होगी। आप एग्री करते हैं इमरान खान साहब को माफ़ी मांगनी चाहिए पहले? देखिए, बात यह है कि खान साहब ने सबको जितना एम्बैरस किया हुआ है, जितनी गालियां दी हुई हैं, उस पर गुस्सा तो सबको आया हुआ। मौलाना फजलुर रहमान साहब भी, वो जैसा जीरक बंदा भी जो है वो इस वक्त तो गुस्से में है, हम भी हैं, गुस्सा तो हमें भी लगता है। आपको मैं 5 साल गालियां देता रहूं और आप बर्दाश्त करते रहे, एक वक्त आएगा जब बाल हो जाएंगे आप। ऐसी ही सूरत मुस्लिम लीग की भी है, हमारी भी है। ये नहीं है कि हमें बख्श दिया गया उन्होंने, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि इससे आगे बढ़ने का रास्ता निकलना चाहिए ना। डेडलॉक के जरिए क्या कर लेंगे? डेडलॉक के जरिए तो फिर खुदा न खास्ता किसी बड़ी तबाही का सामना करना पड़ेगा। सही है। अच्छा, ये बताइए आप वंस अगेन आपकी इसी बात से कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इत्तेहादियों के साथ है, तो जो इत्तेहादी हैं आपके मुस्लिम लीग नवाज, वो और भी बहुत कुछ कर रहे हैं। वो कह रहे हैं, ओपनली बात कर रहे हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल के खिलाफ, जस्टिस मुनीब अख्तर के खिलाफ, जस्टिस एजाजुल एहसन के खिलाफ और जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ रेफरेंसेस लाए जाएं।
کیا آپ اس معاملے میں بھی اپنے اتحادیوں کے ساتھ کھڑے ہیں؟ نقوی صاحب کے خلاف تو ریفرنسز آ چکے، نہیں، حکومت کی سطح پر، حکومت اور کیبنٹ کے ذریعے صدر کے تھرو نہیں، ابھی تک ایسی کوئی تجویز کیبنٹ میں ڈسکشن میں نہیں آئی. یہ ان کی جماعتی رائے یا جماعت کے اندر کچھ لوگوں کی رائے ہے، بسم اللہ، ہمیں ان کا احترام ہے، وہ جو رائے رکھنا چاہیں جب وہ کیبنٹ میں لے کے آئیں گے اس کے اوپر ہم اپنی رائے دیں گے. لیکن ہماری جو کور کمیٹی کے بعد میٹنگ کے بعد اعلامیہ تھا اس میں یہ معاملہ بھی ایڈریسڈ ہے، آپ اس کو پڑھ لیجئے. اس میں بھی ہم نے کہا ہے، عدلیہ سے ہی کہا ہے کہ عدلیہ کو اپنے وقار اور اپنے ادارے کے احترام کے لیے اپنی کریکشنز کرنے کی ضرورت ہے. عدلیہ اگر اپنی کریکشنز کر لے گی، آج بھی ہم ان سے مطالبے کر رہے ہیں تو کیا کر رہے ہیں؟ یہی کہہ رہے ہیں نا کہ فل کورٹ بنا کے یہ جو اس وقت ایک تناؤ بن گیا ہے، اس وقت ایک بہم پیدا ہو گیا ہے، 3 رکنی اور 3 رکنی اور 4 رکنی اور 7 رکنی اور کتنے، تو ان سارے عملوں کو اور جو تلخی کا ماحول ہے اس کو ٹھنڈا کرنے کو عدالت آگے بڑھے. اور آج کے اخبارات میں جو رپورٹ ہوا کہ چیف جسٹس صاحب نے اپنے بردر ججز سے رابطے شروع کیے ہیں، تو یہ ایک اچھا خوشائند عمل ہے. قاہرہ صاحب، یہ تو ایک ٹیکنیکل بحث ہے نا کہ 3 رکنی بینچ، 5 رکنی بینچ، 9 رکنی بینچ یا فل کورٹ، اور اس میں بھی فل کورٹ میں بھی کون بیٹھے گا کون نہیں بیٹھے گا، کیا جو 2 ججز پہلے ریکیوز کر گئے تھے وہ بیٹھیں گے کہ نہیں بیٹھیں گے. جسٹس قاضی فائزی اور جسٹس امین الدین جو اپنے فیصلے میں یہ کہہ چکے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان 184(3) کے تمام مقدمات کی سماعت روک دے، کیا وہ بیٹھ پائیں گے فل کورٹ میں؟ کیونکہ وہ یہ فیصلہ دے چکے ہیں. یہ تو ایک ٹیکنیکل بحث ہے. نہیں، ایسا نہیں ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو کہا ہے، انہوں نے کہا روک دے اور اس کے رولز بنا لیں، اور ہم بھی یہ لا لائے ہیں وہ بھی رولز کے لیے ہے. تو رولز کی حد تک تو ان کی آبزرویشن آئی ہے. رولز کیسے بننے چاہیے، کہ اس کا کیا طریقہ کار ہونا چاہیے، کیا ٹھیک کیا غلط ہے، اس کے اوپر تو بات نہیں کی انہوں نے. رولز میں تو صدر پاکستان نے آپ کو واپس بھجوایا تھا، آج پاس کر دیا پارلیمنٹ نے، لیکن 10 دن مزید ان کے پاس ہیں. آپ تو ملک جس صورتحال میں ایک دن کا معاملہ، ایک دن بہت قیمتی ہے، اس معاملے کو کسی جو ہے وہ کنارے تو لگانا پڑے گا. صدر صاحب سے گزارش کیجئے نا عیسیٰ کہ وہ ذرا اس کو جلدی کر دیں. لیکن صدر پاکستان نے جو نقطہ اٹھایا وہ تو آپ کو نہیں لگتا کہ ویلڈ ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ آئین کا جو آرٹیکل 67 ہے وہ اور آئین کا آرٹیکل 191 وہ سملر ہے اپنی نوعیت میں، کہ جس طریقے سے پارلیمنٹ اور اس کے ہاؤسز اپنے جو رولز آف پروسیجر اینڈ کنڈکٹ آف بزنس وہ خود طے کریں گے، متعین کریں گے، اسی طرح آئین کا آرٹیکل 191 کہتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اپنے جو رولز آف پروسیجر ہیں ان کو خود طے کرے گی، اور اسی کے تحت 1980 کے رولز طے کیے گئے تھے. لہٰذا پارلیمان جو ہے اس کو نہیں انٹروڈ کرنا چاہیے، اور اگر کرنا ہے تو آئین کی ترمیم کے ذریعے کیا جائے. سمپل قانون کے ذریعے یہ معاملہ نہیں نمٹایا جا سکتا. جو ہم نے قانون دیا ہے اس میں متعلقہ آئینی شقوں کا وضاحت سے بیان کیا ہے، اور آئین یہ کہتا ہے کہ سپریم کورٹ اپنے رولز بنائے گا سبجیکٹ ٹو کانسٹیٹیوشن اینڈ لا. رولز بنائے گا، لا نہیں. لا پارلیمنٹ نے بنانا ہے. ہم ایک قانون بنا رہے ہیں جس کے سبارڈینیٹ لاز وہ خود بنائیں گے. رولز اس میں کوئی شک نہیں ہے، رولز انہوں نے بنانے ہیں، لیکن لا ہم نے بنانا ہے. اور جو لا بنانے کا اور آئین بنانے کا اختیار رکھتا ہے، ویسے تو لاجیکلی اس سے رولز بنانے کا بھی اختیار ہے، لیکن وہ اختیار اس نے ڈیوالو کر دیا، خود کیا. وہ یہ نہیں ہے کہ اس کو وہ کر نہیں سکتا، اس نے وہ لا نیچے بھیج دیا کہ جی رولز آپ خود بنائیں، لیکن کانسٹیٹیوشن اور لا جو ہے وہ پارلیمنٹ نہیں بنانا. آج آپ نے لا بنایا ہے کہ رولز بنائے قاہرہ صاحب؟ یہ تو رولز لگ رہے ہیں جو آپ نے آج بنائے ہیں. آپ کو لگ رہے ہیں، ہم تو ایکٹ بنا رہے ہیں. لگنے میں تو آپ فیلنگ ہے نا، آپ جیسا اس کو فیل کرنا چاہیں. نہیں، لیکن ہے وہ قانون. جو قانون اور آئین ہے وہ جورسڈکشن جو سپریم کورٹ کی ہے 184(3) یہ ہے آئین پاکستان میں درج. اس کے تحت آپ نے ایک قانون جو ہے وہ بنایا کہ اب یہ جو آئین کی پروویژن ہے یہ استعمال اس ذریعے سے ہوگی، یعنی 3 ججز کی کمیٹی بیٹھے گی. ہو سکتا ہے کہ میں آپ کی اس لاجک سے بالکل اتفاق کروں. ایک منٹ ٹھہر جائیے. دیکھیے پہلی نا ذرا اس معاملے کو اور طرح دیکھیے. ہم نے اچھا کیا، ہم نے برا کیا، ہم نے کیا کیا، اس کو ایک طرف رکھ دیجئے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی ہمارا اس وقت عدالت کے ساتھ ماحول ہے، پہلے کیوں نہیں کر لیا. میں کہہ رہا ہوں کہ جی اس پہ تو بہت سارے باروں کے فیصلے ہیں، بڑے عرصے سے یہ مطالبے ہیں. آپ کہیں گے جی آپ کو آج یاد آیا ہے. ہاں، ہمیں آج اس لیے یاد آیا، ہم کل بھی یاد تھا.
اس لیے کہ کل ہم کرتے تو عدالت کے اوپر چڑھائی ہوتی، اور آج عدالت کے اندر سے اس کی آوازیں آئی ہیں، آج باروں سے اس کی آوازیں آئی ہیں، آج ایسا تنازع پیدا ہو گیا ہے. لیکن اس کو چھوڑ دیجیے، ایک طرف رکھ لیجیے. یہ بتائیے کہ ایک جج صاحب کا، جس طرح دیکھیں نا، مجھے جج صاحب کا احترام ہے، لیکن ان کے اوپر سوال آ گئے کہ جی پچھلے ایک سال سے ان کے فیصلے آج ایسے ہیں. سوال یہ اٹھانے ہے. والے آپ کے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے تھے پارلیمنٹ میں. سر مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے، میں تو صرف یہ سوال کر رہا ہوں آپ سے کہ اگر ان پہ سوال اٹھ گئے تو کیا یہ غلط طریقہ ہے کہ ایک کی بجائے 3 جج صاحبان ذرا زیادہ بہتر طریقے سے چیزوں کو دیکھ لیں گے اور ایک جج صاحب کا اکیلا فیصلہ نہ ہو؟ اور کیا یہ صائب نہیں ہوگا رول آئین کے قانون کی روح سے کہ کسی کے خلاف اگر سو موٹو ہوتا ہے تو اس کو اپیل کا حق ملنا چاہیے؟ یہ تو ایک نیچرل جسٹس کی بات ہے. کیا اس میں پرنسپلی بھی کوئی غلط بات ہے؟ فائنلی مجھے یہ بتا دیجئے، کیونکہ وقت میرے پاس اب کم رہ گیا، مجھے یہ بتا دیجئے کہ الیکشنز کے حوالے سے جو حکومت کا موقف ہے، پیپلز پارٹی اس موقف کے ساتھ کھڑی ہے، ڈٹ کے کھڑی ہے؟ جی بالکل. اس وقت جو بل پیش ہوا ہے، جو اس وقت پروسیڈنگز ہوئی ہیں کیبنٹ کے اندر، ہم سب کی انپٹ ہے، ہم سب اس فیصلے کے ساتھ ہیں. تو ہماری مرضی سے وہ فیصلہ ہوا ہے. بہت بہت شکریہ قمر زمان قاہرہ صاحب. آج آئین پاکستان کے یوم دستور کے حوالے سے قرارداد ہوئی، اور اس قرارداد میں جو ہے واضح طور پر لکھا ہے کہ پاکستان میں جو اختیار ہے وہ عوام اپنے منتخب نمائندوں کے ذریعے اللہ کی متعین کردہ حدود کے اندر رہ کر استعمال کریں گے. فی الحال ہمارے پاس جو پنجاب اور خیبر پختونخوا میں حکومتیں، نگران حکومتیں موجود ہیں، جن کو 6 ماہ شاید مزید وقت دیا جا رہا ہے، وہ چوزن ریپرزینٹیٹیوز آف دا پیپل نہیں ہیں. یہ سب کچھ یوم دستور پر ہو رہا ہے. بریک لیں گے، بریک کے بعد پاکستان تحریک انصاف سے اس سارے معاملے پر ان کا موقف جانیں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں شہریار آفریدی صاحب. پاکستان تحریک انصاف سے تعلق ہے. آغاز میں ان سے ظاہر ہے کہ سوال کرنے سے پہلے میں ان کو ذرا سنوانا چاہتا ہوں کہ مختصراً آج کیا کارروائی ہوئی پارلیمنٹ میں. پہلے یہ سن لیجئے شہریار صاحب، وزیر اعظم پاکستان کیا فرما رہے ہیں. 1973 کے آئین میں مختلف اوقات میں جو ترامیم کی گئی، خاص طور پر ڈکٹیٹرشپ کے زمانے میں، اور اس کے باوجود بھی یہ آئین آج بھی زندہ سلامت ہے. کس طرح 1955 میں پہلی مرتبہ نظریہ ضرورت کو ایجاد کیا گیا، اور پھر کس طرح ایک چیف جسٹس نے ایک ڈکٹیٹر کو بن پوچھے 3 سال کی ان کو رعایت دے دی. کوتاہیاں بھی ہوں گی، غلطیاں بھی ہوں گی، کوئی شک نہیں، لیکن جب آپ ٹھان لیں کہ ہم نے مل کے کام کرنا ہے. بلاول بھٹو صاحب کی پارٹی نے اپنے مینیفیسٹو پہ جانا ہے الیکشن میں، میاں نواز شریف میرے قائد نے اپنے مینیفیسٹو پہ جانا ہے الیکشن میں. لیکن یہ وہ آئین ہے 73 کا آئین جس نے پاکستان کی چاروں اکائیوں میں ایک لڑی میں پرو رکھا ہے، اور قیامت تک یہ پرو کے رکھے. جی، وزیر اعظم پاکستان جو ہیں وہ آئین پاکستان کی بات کر رہے ہیں. شہریار صاحب سنیے، بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ کسی سازش کا تذکرہ کر رہے ہیں. اور ہم نے سمجھا کہ ہم نے تو عدم اعتماد کر لیا ہے، جمہوریت تو کامیاب ہو گیا ہے، سازش ختم. اس پہ ہم غلط تھے جناب. اس سازش آج تک چل رہا ہے، اور وہ لوگ جو اس سازش میں شریک تھے وہ آج بھی ہمارا اعلی عدلیہ میں بیٹھے ہیں. تو یہاں ایک سلیکٹڈ وزیر اعظم ہوتا، وہاں ایک سلیکٹڈ چیف جسٹس ہوتا، دوسرا ایک سلیکٹڈ چیف عوامی سٹاف ہوتا، اور پاکستان میں سلیکٹڈ مارشل لا قائم ہوتا. اور ایک اور جگہ ہے جو ادارہ نہیں ہے مگر اس کو ادارہ کہا جاتا ہے، جو ہمارا آنریبل منسٹر ڈیفنس نظر ہی نہیں آتا لیکن ادھر ضرور موجود ہوگا. آنریبل منسٹر ڈیفنس خواجہ آصف صاحب کے نیچے یہ ادارہ آتا ہے. بلاول بھٹو زرداری کے بعد ان کے والد آصف علی زرداری نے خطاب کیا اور انہوں نے مذاکرات کی بات کی. We can request the Prime Minister for a dialogue with the opposition, with anybody he wants to, but they have to come to him. He is the Prime Minister. اینڈ فائنلی آج ہماری جو یہ خصوصی اجلاس چل رہا تھا، اس میں ایک سرپرائز اپیرنس ہوئی جو ہمارے چیف جسٹس ان ویٹنگ کہہ لیں آپ،
जस्टिस काजी फाइज ईसा सीनियर प्यूने जज वो वहां पर मौजूद थे इन सियासी जमातों के साथ, उनकी मौजूदगी बड़ी माना खेज थी, उस पर बहुत ज़्यादा चैमगोइयाँ हो रही हैं, तनकीद भी की जा रही है। उन्होंने वहां पर क्या गुफ्तगू की वो भी सुन लीजिए। कि जो सियासी बातें इधर की गई मेरा उनसे कोई ताल्लुक नहीं, और शायद ये जो बुरा न माने हम बैठे हुए हैं, हो सकता है ये कहें या हो सकता है आप कल कहें कि आपको बुलाए भी फिर भी हमारे खिलाफ आपने फैसला किया, तो मैं आपसे माजरत चाहता हूँ और बहुत बहुत शुक्रिया कहना चाहता हूँ, क्योंकि दूसरे जज साहिबान शायद मसरूफ थे, ना आ सके। जी शहरियार आफरीदी साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? बिल्कुल आ रही है जी। सर, पहला सवाल तो मेरा आपसे ये है कि अब कराइन और शवाहिद और जो हालात वाक़यात हैं वो हमें ये बताते हैं कि इलेक्शन तो आपको नहीं मिल रहा। आप पहले तो इसके ऊपर मुझे अपना रिएक्शन दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो क्या समझती है कि इलेक्शंस जो है नहीं मिल रहे, तो अब आगे का वे फॉरवर्ड क्या है पाकिस्तान के पास? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया। बड़ा बाबरकत महीना है, तमाम तारीफें रब और रब के महबूब की हैं। देखिए जी, एक रियासत और एक ऐसी रियासत जिसकी निस्बत ला इलाहा इल्लल्लाह से हो और फिर लाजवाल कुर्बानियों के बाद फिर 47 से लेकर 73 तक फिर आईन पाकिस्तान, और आईन पाकिस्तान के तहत जो पार्लियामान का रोल है, जो जुडिशरी का रोल है, जो एग्जीक्यूटिव का रोल है, ये ट्राइकॉटमी ऑफ पावर जो है ये बड़ी क्लियर है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है कि इलेक्शन कमीशन की अपनी जिम्मेदारी है और सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन भी कौम के सामने है। वी बिलीव इन रूल ऑफ लॉ, सुप्रीमेसी ऑफ लॉ। हम किसी इफ्स एंड बट्स पर यकीन नहीं रखते। इंशाल्लाह जो पार्लियामान की अपनी एक खास हैसियत है, अहमियत है, उसको सामने रख के इसी तरह आईन पाकिस्तान की तशरीह करना सुप्रीम कोर्ट का काम है, और सुप्रीम कोर्ट ने अपना इस हवाले से डिसीजन दे दिया है। और बदकिस्मती से ये खासा रहा है इस हुकूमत का जो आज पीडीएम की शक्ल में है कि इन्होंने सुप्रीम कोर्ट, जजेस के साथ, आईन के साथ, कानून के साथ क्या खिलवाड़ किया, हम उसमें पढ़ने के बजाय, कोई ऑड वाइब्स देने के बजाय इंशाअल्लाह बेइज़्निल्लाह इलेक्शन भी होके रहेंगे। और ये आज जो आपने जो अनप्रेसिडेंटेड, अनट्रेडिशनल ये जो चीज देखी पार्लियामान के अंदर, ये भी सवालिया निशान है। और इंशाअल्लाह बेइज़्निल्लाह ये खाइफ ज़दा ये जितनी भी पार्टियां हैं इनको समझ नहीं आ रही, इनके फैसिलिटेटर, इनके सपोर्ट। आप जस्टिस काजी फाइज ईसा की प्रेजेंस के बारे में तबसरा कर रहे हैं? एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। जुडिशरी जो है, जुडिशरी रूल ऑफ लॉ और जुडिशरी की जब हम बात करें, उसकी सबसे एक सैंक्टिटी है, एक तकद्दुस है, उनका न्यूट्रल रहना उनकी जिम्मेदारी है। और आज ऑपोजिशन के खिलाफ तकरीरें हो रही है, हमारे खिलाफ, और ये उन लोगों के साथ बैठे हैं, तो आज उनकी अपनी पोजीशन कंट्रोवर्शियल हो रही है। और ये 17 सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, और इनका जाना और इनको मदऊ करना जो भी है, आई एम श्योर कि जजेस को बाकी लोगों को भी इन्विटेशंस गए होंगे, शायद सिर्फ वो आए। और 1715 मेरा ख्याल मेरा आपसे सवाल ये है कि क्या जुडिशरी पार्लियामेंटेरियंस को बुलाएगी इस तरह? तो मैं आपको ये बताता चलूं कि क्या आर्मी चीफ या आर्म्ड फोर्सेस के की स्टेक होल्डर्स, जब पहली दफा जीएचक्यू हम गए तो आई वॉज अ पार्ट ऑफ द टीम, और उस चेयर की तरफ जनरल बाजवा ने इशारा करके कहा कि प्राइम मिनिस्टर साहब, यू आर द फर्स्ट एवर प्राइम मिनिस्टर इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान हु विल बी ऑक्यूपाइंग दिस चेयर। अब मेरा सवाल ये है कि जहां सर, उस सवाल से पहले ये जो आपने वाकया सुनाया है, सच वॉज द रिलेशनशिप कि जनरल बाजवा आप बता रहे हैं उन्होंने इशारा किया वज़ीर आज़म पाकिस्तान उस वक्त के इमरान खान साहब कि यू आर द फर्स्ट एवर प्राइम मिनिस्टर, तो मामलात देखें सर कहाँ आ गए? ये देखें मामलात देखें, सिविल मिलिट्री रिलेशन हमेशा मुस्बत होने चाहिए। फौज हमारी है, इदारे हमारे हैं, लेकिन
ان کا رول کیا ہے, وہ کیریکٹرز کیا تھے, کیا ہے, ماضی میں کیا ہوا, اب کیا ہو رہا ہے, اس پہ ڈبیٹ ہو سکتی ہے. دیکھیں, جب آپ عوام کے نمائندے ہوتے ہیں, پارلیمان تو عوام کے نمائندوں کے لیے بنا ہے. مجھے بتائیں, اسسٹنٹس وہ بیٹھ ہی نہیں سکتے, ایڈوائزرز 5 سے زیادہ پارلیمان کے اندر بیٹھ نہیں سکتے. آرمی چیف آتا ہے, نیول چیف, ایئر فورس چیف, وہ گیلری میں بیٹھے ہوتے ہیں. پھر جتنے بھی فیڈرل سیکرٹریز ہیں وہ گیلریز میں بیٹھے ہوتے ہیں. تو کیا جب ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے ججز جہاں پہ بیٹھتے ہیں, کیا آپ وہاں پہ پارلیمانی لیڈرز کو بٹھائیں گے؟ نہیں, آج ایک قرارداد کے ذریعے شہریار آفریدی صاحب, میں صرف آپ کو ایک چیز بتا دوں, آپ بالکل اس کے اوپر آپ کا اپنا اوپینین ہو سکتا ہے, لیکن آج ایک قرارداد پیش کی گئی اسمبلی ہال کو ایک کنونشن ہال جو ہے اس میں کنورٹ کرنے کی. دیکھیں جی, میں ایک سینکٹیٹی ہوتی ہے ایک انسٹیٹیوشن کی, اس کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. خدا کا واسطہ ہے, یہ کوئی فلم اور مووی نہیں بن رہی, یہ کوئی ڈرامہ نہیں چل رہا. یہ آپ کے ریاست کی بنیاد کے حوالے سے وہ چیزیں اور وہ سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے یا کروا دیا گیا ہے, جس سے آپ گلوبل لیول پہ آپ کی امیج اور پرسپشن کیا جائے گی کہ کیا مہذب دنیا اس کو ایکسپٹ کرتی ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, یہ جو آپ قوت ایک ہوئی ہوئی ہے اور ایک آنریبل جج جن کے عدالت کی اور ججز کی ہم ریسپیکٹ کرتے ہیں, آفٹر اللہ بھی بلائنڈلی ٹرسٹ اینڈ ریلائی آن دیم, یہ اس کو کیسے جسٹیفائی کیا جائے گا؟ یہ مجھے کوئی, میں ایز اسٹوڈنٹ آف انٹرنیشنل پالیٹکس, میں یورپین ہسٹری پڑھ چکا ہوں, امریکن ہسٹری پڑھ چکا ہوں, انڈو پاک ہسٹری, کنٹمپرری ہسٹری پڑھ چکا ہوں, میں دنیا کے مختلف ایوانوں میں جا چکا ہوں, پولیٹیکل پارٹیز ان کے کی اسٹیک ہولڈر سے میرا انٹریکشن ہے. آئی واز ڈکلیئرڈ دی بیسٹ پارلیمنٹیرین فرام 2013 to 18. مجھے کوئی کرے, افریدی صاحب سوری ٹو کٹ یو, یہ بتائیے کہ الیکشنز تو ہوں گے لیکن وہ اکٹھے ہوں گے, کیا آپ کو ابھی بھی خدشہ ہے کہ شاید الیکشنز 8 اکتوبر کو بھی نہ ہوں, اس سے بھی بیونڈ جا سکتا ہے معاملہ؟ دیکھیں جی, میں ایک چیز, میرا فرم بلیف ہے, اللہ کہتا ہے جیسے گمان کرو گے ویسے فیصلے کروں گا. الیکشن, دیکھیں جی, الیکشن پورے پاکستان کے بہت جلد ہوں گے. یہ جتنا ڈیلے کر رہے ہیں پورے پاکستان کی بنیادوں کے ساتھ نقصان, اور پھر سب سے بڑھ کے اپنے لیے سیاسی قبریں کھود رہے ہیں. نہیں, آپ کس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں کہ جلد ہو رہے ہیں؟ کس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں؟ کوئی آپ کا گمان ہے کہ کوئی تجزیہ ہے؟ گمان بھی ہے پبلک, میرا گمان بھی ہے, پبلک پریشر بھی ہے, سپریم کورٹ کا ڈیسیژن بھی ہے. اب یہ they are stuck between a devil and a deep sea. Article 6, یہ کون سے Who's the devil ہے؟ تاریخ کم بھی جی, میں نے کہا ڈیول ان دا ڈیپ سی میں ڈیول کون ہے اور ڈیپ سی کون ہے؟ دیکھیں میری بات سنیں, یہ آپ کی سوچ ہے کہ اب اس کو کیا بناتی ہے. میری سوچ بڑی سمپل ہے کہ جو بھی اس راہ میں رکاوٹ بن رہا ہے یا بنایا جا رہا ہے یا ہو رہا ہے یا اس کا حصہ بن رہا ہے, the message is very simple to all of them. بہت ہو چکا, enough is enough. سپریم کورٹ, جس طرح میں نے بتایا کہ پارلیمنٹ کی اپنی سینکٹیٹی ہے, جوڈیشری کی اپنی سینکٹیٹی ہے, میں یہاں پہ بتاتا چلوں, آئی واز دا فرسٹ پارلیمنٹیرین کہ میں چیف جسٹس آف دا سپریم کورٹ کے پاس میں نے ریکویسٹ کی ملنے کی. پھر الٹیمیٹلی میں چیف جسٹس آف ہائی کورٹ پشاور سے ملا, ان کو میں نے ریکویسٹ کی کہ آپ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹیرین جو ہیں وہ لیجسلیٹرز ہیں, تو ہماری تو جوڈیشری کے ساتھ کوئی انٹریکشن نہیں ہے. انہوں نے فون اٹھایا. افریدی صاحب اب بہت کھچڑی سی بن گئی ہے, ایک طرف الیکشن کمیشن میں جو ہے وہ کچھ بات کر رہا ہے, سپریم کورٹ کی بات ماننے کو تیار نہیں ہے, فنڈز ان کو نہیں مل رہے, گورنمنٹ کی جانب سے قراردادیں پاس ہو رہی ہیں, اب مذاکراتی آفر بھی آ گئی ہے. اب یہاں تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کا یہ بڑا مسئلہ ہے, وہاں بھی ہمیں کانٹرڈکشن نظر آ رہی ہے. آپ کا سارا فوکس پنجاب پہ تو ہے الیکشنز پہ, لیکن کے پی کی آپ بات نہیں کر رہے, تو یہ سارا معاملہ کیا ہے؟ واپس کر دیں. سارا معاملہ بڑا سمپل ہے. خان پورے پاکستان کی بات کر رہے ہیں, پورے پاکستان میں آئین کی جو دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں, جس طریقے سے الیکشن کمیشن کا رول ہے پوری قوم کے سامنے ہے, بائسڈ ہے, جس طریقے سے یہ آئین, جس طرح آئین
کا مذاق اڑانے کے علاوہ ابھی سپریم کورٹ کی جوڈیشری کے ساتھ جو یہ ہو رہا ہے، تو میں صرف ایک چیز پہ بڑا کلیئر ہوں، اور یہ جو بھی کرنا ہے کر لیں، جتنے ادارے اس کے خلاف ہیں، جو کھچڑی بنانا چاہ رہا ہے، ون تھنگ از فار شور، اللہ کہتا ہے ایک انسانوں کے فیصلے ہوتے ہیں، ایک رب کے فیصلے ہوتے ہیں، رب نے ان کے خلاف. تو آپ زرداری صاحب کی بات مانتے ہوئے عمران خان صاحب پرائم منسٹر سے رابطہ قائم کریں گے ڈائیلاگ کے لیے کہ نہیں؟ خان صاحب نے بارہا کہا ہے کہ میرے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں. آپ ایمبیسڈر صاحب بھول گئے وہ دن جب ٹی او آرز بن رہے تھے اس کے لیے یہ کیا نام ہے پارلیمنٹ میں الیکشن کے حوالے سے، تو اس میں خورشید شاہ صاحب آگے تھے اور خان صاحب پیچھے کھڑے تھے اس پریس کانفرنس میں. تو میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں ہمارے دروازے کھلے ہیں، ہم ہر کسی سے بات کریں گے، لیکن الیکشن ڈیٹ اناؤنس کرنی پڑے گی. دروازے تو شہریار آفریدی صاحب آپ کسی آنے والے کے لیے کھولیں گے نا. یہاں پر تو مطالبہ یہ کیا جا رہا ہے کہ یو شوڈ کم ٹو دا پرائم منسٹر. یہاں پر بات یہ ہو رہی ہے کہ انہوں نے دروازے کھولے ہیں، آپ جائیں گے. وہ کیا کہتے ہیں وی ہیو نتھنگ ٹو ڈو ود دیٹ. ہم یہ کہتے ہیں جو آئین کہتا ہے، جو قانون کہتا ہے، اس کی عمل درآمد ہو، وہ بائنڈنگ ہے اپون آل آف اس. یہ نہیں کہ زرداری صاحب ایک الگ راہ پر آ رہے ہیں اور پرائم منسٹر الگ راہ پر آ رہا ہے. ہوگا وہ جو قانون اور آئین کے انڈر ہوگا اس کو فالو کیا جائے گا. دا ریسٹ ایز اے پولیٹیکل پارٹی، ایز اے کی اسٹیک ہولڈر، ایز دا ریپرزینٹیٹو آف دا پیپل آف پاکستان، خان صاحب اینڈ پی ٹی آئی از ولنگ ٹو انٹریکٹ ود آل. ہمارے دروازے سب کے لیے کھولے ہیں، ہم ہر کسی سے بات کریں گے، لیکن بلیک میل نہیں ہوں گے، کسی بھی ایسی اسکیم آف تھنگس کا حصہ نہیں بنیں گے جس سے آئین اور قانون اور پاکستان کو نقصان پہنچے. بہت بہت شکریہ شہریار آفریدی صاحب، آپ نے پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہمارے سامنے رکھا. بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے بہت ہی اہم معاملہ دو. ایک تو چیف الیکشن کمشنر کا وہ خط جو کہ لکھا گیا ہے، اس خط میں کچھ بیسک کنٹراڈکشنز موجود ہیں. وہ کنٹراڈکشنز کیا ہیں؟ کیا آئین کی تشریح اب سپریم کورٹ آف پاکستان کے بجائے الیکشن کمیشن آف پاکستان کرے گا، یا الیکشن کمیشن کا کام یہ ہے کہ ان کو اگر کوئی آرڈرز دیے گئے ہیں تو اس پر وہ عمل درآمد کریں؟ اس کے علاوہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی پریزنس پارلیمنٹ میں آج یہ ایک بہت اہم موضوع بحث ہے. بریک کے بعد بات کرتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں ماہر قانون عرفان قادر صاحب. عرفان قادر صاحب، ویلکم ٹو دا شو. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. جی سر، الیکشن کمیشن کا لیٹر اور 4 جج صاحبان کے خلاف جو معاملہ ہے ریفرنسز کا، اس پر تو میں آؤں گا بعد میں. آج اس وقت بہت ہی آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پر اٹس میکنگ راؤنڈز، آنریبل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، ان کی جو پریزنس ہے پارلیمنٹ میں اس کے اوپر بہت بحث ہو رہی ہے. اس پر ذرا اپنی رائے دیجیے گا کہ کیا یہ واقعی کسی ایک جج کو زیب نہیں دیتا کہ وہ پارلیمنٹ میں ایسے سیاستدانوں کے درمیان بیٹھے تقاریر کرے، ان کی تقاریر سنے جہاں پر وہ جوڈیشری سے اپنے گلے شکوے کر رہے ہیں، جن کے کیسز متوقع طور پر آنے والے دنوں میں انہی جج صاحب کے سامنے لگ سکتے ہیں؟ نہیں، اس میں اگر کسی نے کوئی گلہ شکوہ کیا بھی ہے تو اس میں فائز عیسیٰ صاحب کا کیا قصور ہے؟ انہوں نے آنے کا فیصلہ کیا اور وہ تقاریر ہوتے ہوئے وہ بیٹھے رہے، وہ سنتے رہے تقاریر. اگرچہ بعد میں انہوں نے کہا کہ کل کو آپ مجھ سے یہ توقع مت کیجیے گا کہ میں رعایت کروں گا. یہ تو بات انہوں نے کی. دیکھیں، ان کو مدعو کیا گیا، آئین کے 50 سال تھے، اس پہ کنونشن منعقد کیا گیا تھا، پارلیمان نے کیا تھا. پارلیمان پاکستان کی ہے، کسی دشمن ملک کی نہیں ہے. اور ججز جو ہیں ان کا پارلیمان میں جانا یا اس طرح کی تقریب میں، اگر سپریم کورٹ کو تقریب کرتا ہے اور وہ اسپیکر آف دا نیشنل اسمبلی کو انوائٹ کرتے ہیں، صدر پاکستان کو یا وزیر اعظم کو، جو کہ کئی دفعہ انہوں نے کیا پہلے، تو اس میں تو کوئی غلط بات نہیں ہے. لیکن ٹائمنگ بہت میٹر کرتی ہے. عرفان قادر صاحب، آپ نہیں سمجھتے کہ ایک وقت جس وقت بڑا انفارچونیٹ ہے، بہت بدقسمتی ہے کہ اس وقت پارلیمنٹ اور جوڈیشری وہ آمنے سامنے نظر آتے ہیں. جوڈیشری جو کہ حوالے سے قرارداد اور بل وہ بھی پاس ہوا ہے، آج جوائنٹ سیشن نے پاس کیا ہے، اینڈ اس دن ایک معزز جج صاحب کا پارلیمنٹ میں موجود ہونا، اس کے جیسچرز بھی تو ہوتے ہیں. میں سمجھتا ہوں بہت اچھا میسج گیا. اس سے ایک چیز کلیئر ہوتی ہے کہ پارلیمان اور سپریم کورٹ دونوں ساتھ ساتھ ہیں.
اور دونوں ایک دوسرے کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں. اور سپریم کورٹ میں اگر ایک مائنورٹی ویو قائم ہو گیا ہے 3 ججز کا, تو اس طرح کے نوشنز بھی ڈسپیل کرنے چاہیے, جس سے کہ ان کو کلیئر ہو جائے کہ آنے والے دنوں میں جو قانون سازی بھی ہو رہی ہے اس میں سپریم کورٹ کو مضبوط کیا جائے گا, اور فرد واحد کو اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ سارے سپریم کورٹ کو اپنے نیچے تابع بنا لے. صحیح. اچھا عبد الرحمان قادر صاحب, ظاہر ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا معاملہ ہے وہ اس حوالے سے اپنی تقریر میں بھی جو ہے وہ عرض کر چکے ہیں. پہلے تو آپ سے میں یہ جو سپریم کورٹ کے پروسیجرز آپ کو ایک سیکنڈ, میں سمجھتا ہوں کہ قاضی صاحب کو یہ ایکسپلینیشن دینے کی بھی ضرورت نہیں تھی, کیونکہ قاضی صاحب نے کوئی غلط بات ہی نہیں کی. ویسے وہ پارلیمان میں آئے نہیں تھے, وہ پارلیمان کی بلڈنگ ضرور تھی لیکن وہ کنونشن تھا, شاید یہ بھی ان کی ایک توجہ ہو. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, میں تو آپ سے ایگری کر رہا ہوں. میں تو کوئی اس کے بارے میں میرا تو کوئی اور اس چیز کے ان کے جانے کے بالکل خلاف نہیں ہوں, بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ جو سپریم کورٹ کے ججز ہیں یا یہ پارلیمنٹ کے اسپیکرز ہیں یا اور منسٹرز وغیرہ, یہ سارے اگر یہ پہلے یہ اکٹھے ہوا کرتے تھے, ملتے تھے, لیکن وہاں یہ نہیں ہوتا تھا کہ اس ملاقات میں کوئی سفارشیں کرنی شروع کر دیتا تھا. میرے اپنے بہت سارے چیف جسٹس ججز بہترین دوست رہے ہیں, ساری زندگی میں نے ان کو کبھی کوئی کام نہیں کہا, انہوں نے مجھے کبھی کوئی کام نہیں کہا. تو یہ ہم پتہ نہیں کیوں سوچ لیتے ہیں کہ اگر 2 لوگ ملیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ایسے شیر و شکر ہوں گے کہ they'll get mixed up. نہیں, بٹ that was in a bad taste, کیونکہ آئین پاکستان کی بات ہو رہی ہوتی تو پھر ٹھیک تھا. وہاں پر جو ہے وہ عدلیہ کی ماضی میں کی جانے والی زیادتیاں جو ہیں وہ اس وقت کے ایک جج کو بٹھا کر سنانا, اور اس میں کہ آصف علی زرداری صاحب نے پوری کرونالوجی رکھی. پلیز عیسیٰ صاحب, یہ بڑا ضروری تھا, کیونکہ وہ جو پرانی زیادتیاں جو عدلیہ نے کی ہیں وہ تو نئے ججز بھی اس کو مانتے ہیں. انہوں نے کئی فیصلوں میں پرانی زیادتیوں کا ذکر خود کیا ہے سپریم کورٹ نے. صحیح. اچھا, اب یہ جو پروسیجرز پارلیمنٹ نے آج طے کیے ہیں, آج پارلیمنٹ نے مشترکہ سیشن نے پاس کر لیا ہے, ایک تو مجھے ٹیکنیکلی یہ بتائیے گا, ظاہر ہے کہ جو آئین کا آرٹیکل 75 ہے وہ تو ہمیں بتاتا ہے کہ اب یہ چلا جائے گا صدر پاکستان کے پاس, 10 دن تک اگر وہ سائن اس کے اوپر نہیں کرتے دستخط تو یہ قانون جو ہے وہ بن جائے گا, یہ لا بن جائے گا. کیا اس دوران صدر مملکت آئین کے آرٹیکل 186 کے تحت اس بل کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس ایز اے کوسچن آف لا بھیج سکتے ہیں؟ نہیں, بالکل نہیں. اچھا, نہیں بھیج سکتے. سپریم کورٹ کی تو ایک ایڈوائزری جورسڈکشن ہے نا انڈر 186. جی, تو 186 کی جو ایڈوائزری جورسڈکشن ہے وہ آرٹیکل 48(1) اپلائی کرے گا کہ صدر پاکستان اپنے فرائض منصبی میں وزیر اعظم کے مشورے کے پابند ہوگے. وہ نہیں بھیج سکتے. تو کیا سپریم کورٹ اس قانون کے بننے کے بعد اس کو اسٹرائک ڈاؤن کر سکتی ہے 191 آرٹیکل 191 کے تحت؟ بالکل کر سکتی ہے, اگر کہ سپریم کورٹ یہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ یہ قانون آئین کی کسی شق سے متصادم ہے. لیکن میں نے خود اس قانون کو دیکھا ہے, یہ آئین کی تائید میں بنا ہوا ہے, یہ آئین کی کسی شق سے متصادم نہیں ہے. بٹ یہ پریروگیٹو تو سپریم کورٹ کا ہے نا. جی, یہ جو قوانین بنانا ہے, رولز, یہ تو سپریم کورٹ کا پریروگیٹو ہے اس آرٹیکل کے تحت. بالکل نہیں, بلکہ سپریم کورٹ کے جو رولز ہیں آرٹیکل 191 کے نیچے وہ تابع ہیں پارلیمان کے بنائے ہوئے قانون کے. اچھا, یہاں پر obviously آپ ایک سینئر قانون دان ہیں, اور صدر مملکت نے بھی یقیناً کچھ سینئر قانون دان جو ہیں ان سے مشورے کے بعد اپنا یہ لیٹر لکھا ہوگا جو انہوں نے کو واپس بھجواتے ہوئے لف کیا. اس میں انہوں نے حوالہ دیا آرٹیکل 67 کا کہ جو ہاؤسز ہیں, لوور ہاؤس اور اپر ہاؤس, قومی اسمبلی اور سینٹ آف پاکستان, وہ اپنے جو رولز آف پروسیجر اینڈ کنڈکٹ آف بزنس ہے اپنا ضابطہ کار خود بنائیں گے. اور سملر لینگویج ملتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے 191 میں. تو آپ اس سے اگری نہیں کرتے, آپ کہتے ہیں کہ یہ اس کا اطلاق یہاں پر نہیں ہوتا. دیکھیں 191 جو ہے نا وہ کہتا ہے کہ سپریم کورٹ رولز بنائے گا سبجیکٹ ٹو لا. صحیح لکھا ہوا ہے کہ قانون جو پارلیمان بناتا ہے اس کے تابع وہ رولز بنائے گا. تو اس کا مطلب ہے کہ پارلیمان قانون بنا سکتا ہے, اس پہ کوئی دوسری اور تشریح نہیں ہے. اور یہ میں آپ کو کلیئر کر دوں اور ان وکلاء کو بھی کلیئر کر دوں کہ یہ جب بھی چیلنج ہوگا یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ یہ والا قانون جو ہے یہ اسٹرائک ڈاؤن ہو جائے. سوال ہی نہیں پیدا.
ये ऑलरेडी ये लाहौर हाई कोर्ट में गालिबन इसके हवाले से एक पिटीशन आ चुकी है। मेरे पास क्योंकि वक्त कम है, मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पर आपसे 2-3 चीजें पूछना चाहता हूं। अभी तो कानून बना नहीं है और एंटीसिपेशन में कैसे पिटीशन आ सकती है? मैं उसके हवाले से एक ट्वीट देख रहा था, उसके हवाले से ये सामने आई है। अजहर सदीक साहब हैं एडवोकेट, उन्होंने कहा है कि लाहौर हाई कोर्ट में चला गया मामला। जी वो तो कुछ भी कह सकते हैं। सही। अच्छा, मुझे इलेक्शन कमीशन का बताइए सर। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, हमने तो यही सुना था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान वो इदारा है जिसने आइन की तशरीह करनी है। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 6 सफ़हात और 11 नुकात पर मुश्तमिल एक खत जो है वो स्पीकर कौमी असम्बली को, चेयरमैन सेनेट को, वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस को और पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्ट्री को भिजवाया है। डोंट यू थिंक कि इसका जो खास तौर पर आखिर में उन्होंने जो 2 अमेंडमेंट्स रिक्वेस्ट की हैं वो कॉन्ट्राडिक्शन है उनके उस फैसले की जो 22 मार्च को जारी किया गया था, जिसमें उन्होंने 8 अक्टूबर फिक्स की थी डेट फॉर इलेक्शंस? इस बारे में सबसे पहला सवाल तो आपका ये था कि सुप्रीम कोर्ट जो है इन मामलात की तशरीह वो करेगी और इलेक्शन कमीशन नहीं करेगा, और फिर सुप्रीम कोर्ट ने डेट दी थी। तो उसके लिए मुझे एक बड़ा यहाँ पे आसानी ये हो रही है कि इस प्रोग्राम में बासत साहब जो है वो भी शिरकत कर रहे हैं और वो बड़े मंजे हुए हमारे ब्यूरोक्रेट हैं साहब, तो उन्होंने जरूर ये चीजें देखी होंगी, तो वो जानते होंगे कि क्या कानून की तशरीह जो है वो कहीं लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट करेगी, आइन में लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट करेगी, और ये आइन में लिखा हुआ है और किसी कानून में लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट करेगी, और ये नहीं लिखा हुआ कि सदर पाकिस्तान का जो ऑफिस है उसके बारे में, या ऑडिटर जनरल के ऑफिस के बारे में, या अटॉर्नी जनरल के ऑफिस के बारे में, या चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऑफिस के बारे में, या और कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिसर्स के बारे में, उन सब की तशरीह जो है वो सुप्रीम कोर्ट करेगी, जबकि वो कॉन्स्टिट्यूशन के नीचे बहुत सारे और लोग भी होत खाते हैं, प्राइम मिनिस्टर भी हैं, सदर भी हैं, उसमें गवर्नर्स हैं, चीफ मिनिस्टर्स हैं, तो वो सारे जो है वो अपना काम छोड़ देंगे और इंतजार करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट कब तशरीह करती है। तो तशरीह सुप्रीम कोर्ट उस सूरत में करेगी अगर खुद कोई झगड़ा हो जाएगा 2 तशरीहों के दरमियान और वो झगड़ा मामला सुप्रीम कोर्ट के पास चला जाए और वो खुद फ्रीक हो। अगर ये तमाम ऑफिसर्स खुद फ्रीक ना हो वहां पे और वो क्लियर कर दे उनको सुप्रीम कोर्ट को कि जी यहाँ पे तशरीह आपने जरूर की होगी, लेकिन हम चूंकि डायरेक्टली कॉन्स्टिट्यूशन नीचे हमने भी वोट चाहे हुआ है, हम भी देखेंगे कि आपका फैसला जो है क्या वो वाकई आइन की रूह के मुताबिक है कि नहीं है। नहीं, इरफान कादिर साहब, यहाँ पर तो मामला जाहिर है कि उनको तो डायरेक्शन है, इलेक्शन कमीशन का काम ही इलेक्शंस करवाना है। उन्होंने सहारा लिया इसमें आर्टिकल 218 की शिक 2 और 3 का कि फ्री फेयर और इम्पार्शियल इलेक्शन साफ शफाफ करवाना मुमकिन नहीं है। वो इस के तहत जो है वो इलेक्शंस नहीं करवाना चाह रहे, लेकिन आपको नहीं लगता ये खतरनाक प्रेसिडेंस है और इसको मुस्तकबिल में बार बार इस्तेमाल किया जाएगा? खतरनाक प्रेसिडेंस ये है जो अभी कायम करने की कोशिश की जा रही है, वो भी सुप्रीम कोर्ट का एक माइनॉरिटी व्यू, यानी 4 जजेस कुछ कह रहे हैं, 3 जजेस कुछ कह रहे हैं, और आप कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन जो है उन 3 जजेस का मान ले। तो और बल्कि इलेक्शन की तारीख जो है जरा उस पर आ जाए ना आप। तारीख, बिल्कुल, तारीख में जो हमें अंडरस्टैंडिंग समझ आई है कि 22 मार्च के बाद 13 दिन का फर्क पड़ा। बड़ा आसान मामला है, ये मुश्किल नहीं है। तारीख आइन में जब असेंबली सदर या वजीर-ए-आज़म जब असेंबली सदर या गवर्नर अपनी सवाबदीद में डिसॉल्व न करें तो वो डेट भी अपॉइंट नहीं करेंगे। ये आइन में लिखा हुआ है साफ तौर पे। फिर वो डेट अपॉइंट नहीं करेंगे, डेट तभी अपॉइंट करेंगे जब वो अपनी सवाबदीद में। तो अब ये इरफान कादिर साहब, आप क्या एंटिसिपेट कर रहे हैं? सुप्रीम कोर्ट किस तरह रिएक्ट करेगी 1-2 दिन के बाद? कल 11 अप्रैल है। कि अगर सुप्रीम कोर्ट अपना गलत फैसला मुसल्लत करना चाहे उस पे इलेक्शन कमीशन पे, तो इलेक्शन कमीशन को कंटेम्प्ट नोटिस दे देना चाहिए सुप्रीम कोर्ट के जजेस को। वे बड़ी बात कर रहे हैं आप कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट पर तौहीन लगाएगा। व्हाई नॉट, बिल्कुल। अगर सुप्रीम कोर्ट एक थानेदार का हुक्म अगर आता है कि भी किसी जज के बारे में कोई FIR दर्ज होती है और वो किसी जज को अरेस्ट करने आते हैं, तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उस अरेस्ट को नहीं रोक सकते इसलिए कि वो सुप्रीम कोर्ट के जज है तो उनको पकड़ने आ गए। सही, बहुत बहुत शुक्रिया इरफान कादिर साहब। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। बासित साहब, बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है इरफान कादिर साहब ने आखिर में कि अगर
یہ معاملات کیسے چلتے ہیں. تو یہ ٹوسٹ اینڈ ٹرن شاید ہمیں دیکھنا باقی ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان, سپریم کورٹ آف پاکستان پر جو ہے وہ توہین الیکشن کمیشن لگائے گا. انشاءاللہ 8 اکتوبر تک یا اس سے پہلے ہم سارے کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہو چکے ہوں گے. تھینک یو سو مچ. اچھا سر, پروگرام جو ہے وہ ختم کرنا ہے. کل انشاءاللہ آپ سے اسی وقت جو ہے وہ ملاقات ہوگی. مجھے امبیسڈر عبدالباسط کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.